बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मी मिसेस नमासीम, उर्दू टीचर। उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे। आज का हमारा मौजू है उर्दू जमात नहम का सबक नंबर 4, जो कि शायरों के लतीफ़े हैं। अज़ मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद। शायर कहते हैं शेर कहने वाले को, शेर बयान करने वाले को। इसमें शायरों के मुख्तलिफ़ तंज़ो में ज़राफ़त को पढ़ेंगे, उनके किस्से मज़ाह हैं और आपस के ताल्लुकात हैं। इसमें बहुत खूबसूरती के साथ अंदाज़े गुफ्तगू और तबीयतों को मुतारफ़ करवाया गया है, जबकि उनमें सादा ज़बान, आम अशार और मौका महल के मुताबिक इक़्तिबासात बयान किए गए हैं। इसमें मुख्तलिफ़ इक़्तिबासात हैं जो शायर ने अपने हालात ज़िंदगी और वाक़यात से लिए हैं और शेर कहते हैं। और इसमें सबसे पहले हम जो पढ़ेंगे वो हैं अल्फाज मायनी, तफसील, खुलासा। पिछले लेक्चर में मैं आपको मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का तारुफ बयान कर चुकी हूँ। आज का हम अपना सबक शुरू करते हैं। एक दिन लखनऊ में, ये हिंदुस्तान का एक इलाका है, शहर है लखनऊ में, मीर और मिर्ज़ा, मीर से मुराद ख्वाजा मीर दर्द हैं और मिर्ज़ा से मुराद मिर्ज़ा गालिब हैं। उनके कलाम पर, उनकी गुफ्तगू पर दो शख्सों ने तकरार में तूल खींचा, उनकी गुफ्तगू को मज़ीद लंबा किया। दोनों ख्वाजा बासित के मुरीद थे, शागिर्द थे। उन्हीं के पास गए और अर्ज़ किया कि आप फरमाएं। उन्होंने कहा कि दोनों साहिब कमाल हैं। वो उनसे पूछ रहे कि इन दोनों में कौन बेहतर है। तो कहते हैं कि दोनों ही अपने फ़न में आला महारत रखते हैं, मगर फ़र्क इतना है कि मीर साहिब का कलाम आ है और मिर्ज़ा साहिब का कलाम वाह है। इसमें दो बहुत बड़े फ़र्क हैं। क्या है कि आ और वाह। आ से मुराद अपने आप के हालात और वाक़यात को बयान करना है, जिसमें दर्द छुपा हुआ है, क्योंकि मीर साहिब ने जो हालात और वाक़यात देखे थे उस वक्त के थे जब मुसलमान अपनी सरज़मीन के लिए, अपने इस्लाम के लिए बहुत ज़्यादा कोशिशें कर रहे थे और उन्होंने इसके लिए दिन रात कोशिश की और बहुत सारी कुर्बानियाँ दी। मीर साहिब ने हर गली कूचे में आह और सिसकियाँ ही सुनी हैं। तो ऐसे हालात में उन्होंने अपनी शायरी लिखी है और मुख्तलिफ़ अशार लिखे हैं, तो इसलिए उनकी शायरी में हमें ज़्यादातर दर्द ही छुपा नज़र आता है। जबकि मिर्ज़ा साहिब का कलाम अगर हम देखें तो मिर्ज़ा साहिब बहुत ही हिस्से मज़ाक के मालिक थे और उनकी शायरी में माजी, हाल और मुस्तकबिल तीनों चीज़ों में जिद्दत हमें नज़र आती हैं। उन्होंने बहुत खूबसूरती के साथ अपनी शायरी को किया है, तो इसलिए दोनों के अशार यहाँ मौजूद हैं। पहले है मीर साहिब का शेर पढ़ा। उन्होंने कहते हैं, सरहाने मीर के आहिस्ता बोलो, अभी टुक रोते रोते सो गया है। टुक से मुराद ज़रा है। कहते हैं कि मीर के सरहाने आहिस्ता बोलो, क्यों? क्योंकि वो बेचारा रोते रोते अभी सो गया है, हालात और वाक़यात से दो चार हैं, इसलिए वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है और रोते रोते सो गया है अपनी शायरी को लिखते हुए। फिर है मिर्ज़ा का शेर पढ़ा। सौदा की जुबाले पे हुआ शोरे क़यामत, सौदा की जुबाली पे हुआ शोरे क़यामत, खुदा में अदब बोले अभी आँख लगी है। इसमें क्या कहते हैं कि सौदा की जो बाले सरहाने पे जो शोरे क़यामत, क़यामत का शोर हुआ है, खुदा में अदब की खिदमत करने वाले बोले कि अभी आँख लगी है। कहते हैं कि उनके सौदा, उनके सरहाने बैठे हैं और उनके एक शोर, क़यामत का शोर हुआ है, बरपा हुआ है, लेकिन वो कह रहे हैं कि अदब की खिदमत करने वाला अभी सोया है, अभी आंख लगी है, लेकिन उस क़यामत का शोर जो है उस पर कोई असर अंगेज़ नहीं होता है। इनमें से एक शख्स जो मिर्ज़ा की तरफदार थे, वो मिर्ज़ा के पास आए और सारा माजरा सुनाया, सारा किस्सा कहानी बयान की। मिर्ज़ा भी मीर साहिब के शेर को सुनकर मुस्कुराए और कहा, शेर तो मीर का है, मगर दाद ख्वाही इंसाफ चाहा कि उनकी दादा की मालूम होती है। ये आगे हमारा दूसरा इक़्तिबास शुरू हो रहा है, इससे पहले इक़्तिबास से बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो कहते हैं, एक दिन सौदा मुशायरे में बैठे थे। मुशायरा कहते हैं शेर व शायरी की महफिल को, जहाँ शेर और कहे जा रहे होते हैं। तो उसमें बैठे थे लोग, अपनी अपनी गज़लें पढ़ रहे थे। एक शरीफ ज़ादे की 12-13 साल की उम्र थी, उसने गज़ल पढ़ी। मतला था। मतला किसे कहते हैं, मैं पहले आपको ये बयान करूँ। मतला किसी भी नज़म और गज़ल के पहले शेर को कहा जाता है, जिससे मुराद है तलू होने की जगह। मतला किसी भी नज़म और गज़ल के पहले शेर को कहा जाता है। दिल के फफूले जल उठे सीने के दाग से, दिल के फफूले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के हर आग से। यहाँ से बयान करते हैं कि जो दिल के ज़ख्म हैं वो जल उठे हैं सीने के दाग से,
جو دل میں چھپے زخم تھے وہ اب اٹھ چکے ہیں، لیکن اس گھر کو آگ لگ گئی ہے، اس کے دل کو آگ لگ گئی ہے، اسی کے چراغ سے، اسی کی امیدوں سے۔ گرمی کلام، گفتگو میں سختی آنا، پر سودا بھی چونک پڑے، حیران ہو گئے، پوچھا یہ مسئلہ کس نے پڑھا؟ لوگوں نے کہا حضرت یہ صاحبزادہ ہے، بیٹا ہے۔ سودا نے بھی بہت تعریف کی، بہت مرتبہ پڑھوایا اور کہا میاں لڑکے جوان ہوتے نظر نہیں آتے، لیکن یہ اسی لڑکا انہی دنوں میں جل کر بیچارہ مر گیا۔ آگے ہمارا تیسرا اقتباس ہے۔ ایک دن انشاءاللہ خان جو رات کی ملاقات کو آئے، دیکھا تو سر جھکائے بیٹھے کچھ سوچ رہے ہیں۔ انہوں نے پوچھا کس فکر میں بیٹھے ہو؟ جرات نے کہا ایک مصرع خیال میں آیا ہے۔ مصرع کسے کہتے ہیں؟ جیسے کہ شعر میں کہ جو پہلی لائن ہوتی ہے اسے مصرع کہا جاتا ہے، دو مصروں سے مل کر ایک شعر بنتا ہے۔ چاہتا ہوں کہ مطلع ہو جائے۔ انہوں نے پوچھا کہ کیا ہے؟ جرات نے کہا خوب مصرع ہے، مگر جب تک دوسرا مصرع نہ ہوگا تب تک نہ سناؤں گا، تو تم مصرع لگا کر اسے بھی چھین لو گے۔ سید انشاء نے بہت اصرار کیا، زور دیا، آخر جرات نے پڑھ ہی دیا۔ کہا کہ اس زلف پہ پبتی سجتی سجنا سنورنا، شب کہتے ہیں رات کو، یہ جھوٹ تاریخ رات کی سوجی۔ تو آگے سید انشاء نے فوراً ہی اس سے دوسرے مصرعے کے ساتھ مکمل کیا، اندھے کو اندھیرے میں بہت دور کی سوجی۔ جرات ہنس پڑے اور اپنی لکڑی اٹھا کر مارنے کو دوڑے۔ دیر تک سید انشاء کے آگے آگے بھاگتے پھرے اور یہ پیچھے پیچھے ٹٹولتے پھرے۔ آگے ہمارے اقتباس نمبر 4 ہے۔ ایک مشاعرے میں شیخ امام بخش ناسا ایسے وقت پہنچے کہ جلسہ ختم ہو چکا تھا، مگر خواجہ حیدر علی آتش وغیرہ چند شیر ابھی موجود تھے۔ یہ جا کر بیٹھے، تعظیم رسمی طور پر مزاد پرسی کے بعد حیرت معلوم کرنے کے بعد کہا جناب خواجہ صاحب مشاعرہ ہو چکا ہے، یعنی وہ محفل جو تھی شعر و شاعری کی وہ ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سب کو آپ کا اشتیاق رہا، آپ کے آنے کا شوق ہی رہا۔ شیخ صاحب نے یہ مطلع پڑھا، پہلا شعر پڑھا جو کہتے ہیں جو خاص ہیں وہ شریک گروہ عام نہیں، جو خاص ہیں وہ شریک گروہ عام نہیں، شمار دانہ تسبیح میں عوام نہیں۔ تمام لوگ یہ پڑھ کر ہنس پڑے، چونک پڑے اور نہایت ہی تعریف کی۔ اس میں کہتے ہیں جو خاص لوگ ہیں وہ اس گروہ کا حصہ نہیں ہے، لیکن وہ عام لوگ نہیں ہیں، جو جیسے تسبیح کے دانے میں شمار جو ہوتا ہے عوام نہیں ہوتا ہے، اسی طرح خاص لوگ بھی اگر گروہ میں شامل نہ ہو تو کوئی عام بات نہیں ہوتی ہے۔ ایک شاگرد اکثر بے روزگاری کی شکایت سے سفر کا ارادہ ظاہر کیا کرتا تھا اور خواجہ صاحب اپنی آزاد مزاجی سے کہا کرتے تھے کہ میاں کہاں جاؤ گے؟ 2 گھڑی مل بیٹھنے کو غنیمت احسان سمجھو، جو خدا دیتا ہے اس پر صبر کرو۔ ایک دن وہ آئے اور کہا حضرت رخصت کو آیا ہوں، یعنی جانے کے لیے آیا ہوں۔ فرمایا خیر باشد کہاں؟ انہوں نے کہا کل بنارس کو روانہ ہوں گا، بنارس ہندوستان کا ایک علاقہ ہے، کچھ فرمائش ہو تو فرما دیجئے۔ آپ ہنس کر بولے اتنا کام کرنا کہ وہاں کے خدا کو ذرا ہمارا سلام کہہ دینا۔ وہ حیران ہو کر بولے کہ حضرت یہاں اور وہاں کے خدا میں کوئی فرق ہے؟ خواجہ صاحب نے کہا جب خدا وہاں یہاں ایک ہے تو پھر ہمیں کیوں چھوڑتے ہو؟ جس سے اس نے وہاں جا کر مانگو گے اسی طرح یہاں مانگو، جو وہاں دے گا یہاں بھی دے گا۔ اس بات نے اس کے دل پر ایسا اثر کیا کہ سفر کا ارادہ موقوف کیا، ختم کر دیا اور خاطر جمعی سے بیٹھ گئے، سکون سے بیٹھ گئے۔ اقتباس نمبر 6 ہے، یہ آخری اقتباس ہے ہمارا۔ ایک دن معمولی دربار تھا، استاد ابراہیم ذوق بھی حاضر تھے، وہاں موجود تھے۔ ایک مرشد زادے وہاں تشریف لائے جو کہ شاگرد کا بیٹا تھا۔ وہ شاید کسی اور مرشد زادی یا بیگمات میں سے کسی بیگم صاحب کی طرف سے کچھ بیان لے کر آئے تھے۔ انہوں نے آہستہ آہستہ بادشاہ سے کچھ کہا اور رخصت ہوئے چلے گئے۔ حکیم احسن اللہ خان بھی موجود تھے جو یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے، تو انہوں نے عرض کیا صاحب عالم اس قدر جلدی سے آنا کیا تھا؟ صاحب عالم کی زبان سے اس وقت نکلا کہ اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی سے چلے۔ بادشاہ نے استاد کی طرف دیکھ کر فرمایا کہ استاد دیکھنا کیا صاف مصرع ہوا ہے۔ استاد صاحب نے بے توقف عرض کی کہ حضور لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی سے چلے، یعنی زندگی لے کر آئی ہے اور موت لے کر چلی جائے گی۔ اس دنیا میں نہ ہم اپنی خوشی سے آئے ہیں نہ اپنی خوشی سے
جائیں گے۔ آگے ہیں مرزا غالب کے قاطع برہان کے بہت سے شخصوں نے جواب میں لکھا، بہت زبان درازیاں بھی کیں، بیہودہ باتیں کیں، اور کسی نے کہا کہ حضرت آپ نے فلاں شخص یعنی کسی شخص کی کتاب کا جواب نہ لکھا۔ فرمایا، بھائی اگر کوئی گدھا تمہارے لات مارے تو تم اس کا کیا جواب دو گے؟ جی یہ تھا آج کا ہمارا سبق جو کہ آب حیات سے لیا گیا ہے، اور مختلف شاعروں نے اس میں اپنے حالات اور واقعات کو بیان کیا ہے۔ آپ اس کو اچھی طرح سے یاد کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔